बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं रफ़ीक बलोच। आप देख रहे हैं रफ़ीक बलोच ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, हमारे मुल्क के अंदर कोरोना की सूरत हाल मज़ीद बिगड़ रही है और आए रोज़ कोरोना के जो तादाद है केसेस की वो भी बढ़ रही है और अमवात में भी इजाफा हो रहा है। और इसमें अब तो बदकिस्मती ये है कि हम जहाँ से ये कोरोना फैला था, जो कोरोना का गढ़ था, मैं बात कर रहा हूँ तो चीन की, तो आज तो बदकिस्मती इसको कहें कि हमारी जो अब तक कोरोना में मुसद्दका केसेस की तादाद है वो हम चीन से भी बढ़ गए हैं। तो ये हमारे लिए, इदारों के लिए लम्हा फ़िक्री है। हमें अपने इदारों के साथ कोशिश करनी चाहिए कोऑपरेट करने की। अब तो सूरत हाल ये है कि MPs MNAs भी मर रहे हैं, वज़रा भी मर रहे हैं बेचारे इस कोरोना की वजह से। और इसमें जो है ना मशहूर शख्सियात, अदाकार भी इसमें शामिल हो रहे हैं, उनको भी कोरोना हो रहा है। तो बहुत सारे, अब आपने गुज़श्ता रोज़ सुना होगा कि एक जो है ना वो नून लीग के MP हैं शौकत चीमा साहब, वो जो है ना कोरोना पॉजिटिव की वजह से वो फौत हुए हैं। इसी तरह पीपल्स पार्टी का एक जो वज़ीर है मुर्तज़ा बलोच साहब, वो बेचारे फौत हुए हैं। PTI का एक MP है जमशेद काका खैल, वो बेचारा फौत हुआ है। JUI का MNA है मुनीर औरकज़ई, वो बेचारा कोरोना पॉजिटिव की वजह से फौत हुआ है। तो इस वक्त बहुत सारे डॉक्टर इसमें, पैरामेडिक स्टाफ इसके अंदर जो है ना वो पॉजिटिव हैं। तो अब जो लीगी MP हैं मियां नवीद, वो इनका कोरोना पॉजिटिव आया है। इसी तरह जो है ना MQM के फैसल सब्जवारी हैं, उनका तो पूरा ख़ानदान, उनके वालिदैन, उनकी बीवी और 2 बच्चे, उनको कोरोना पॉजिटिव आ गया है। तो लिहाजा एडिशनल सेशन जज हैं कोर्ट्स के बहुत सारे लोग को कोरोना पॉजिटिव आया है। तो लिहाजा दोस्तों एहतियात करो, खुदारा हुकूमत की हिदायत पर अमल करें। ये बड़ी सीरियस बीमारी है, इसको जो है ना अगर आप संजीदा लेंगे तो आप जो है ना अपने आप को, अपने घर वालों को इससे बचा सकेंगे, क्योंकि इसका इलाज नहीं है, सिर्फ एहतियात है। तो वो एहतियात आपके अपने हाथ में है। लिहाजा स्टे होम, सेव यू एंड योर फैमिली। घर में रहेंगे, अपने आप को, अपने घर वालों को, ख़ानदान को बचाएंगे। सोशल डिस्टेंसिंग रखें, मास्क पहने, ग्लव्स पहने, ज़्यादा बाहर ना निकलें, ये आपके लिए बेहतर है। तो जो इस वक्त की अपडेट है हमारे मुल्क के अंदर और बाकी दुनिया में, वो मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। आज इस वक्त यानी ये जो तादाद आपको मैं बता रहा हूँ, जो अपडेट मैं दे रहा हूँ, ये 5 जून की है। तो 5 जून तक जो है ना 2020 तक जो इस वक्त तादाद है, वो दुनिया में इस वक्त कोरोना मुतासरीन की टोटल तादाद 66,40,000 तक पहुँच गई है और इसमें इजाफा हो रहा है। और अमवात तकरीबन 3,90,000 पहुँच गई हैं। सेहतयाब होने वाले जो अफराद हैं वो 32,06,000 हैं। ये दुनिया में इस वक्त जो है ना वो तादाद है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि ये तकरीबन 4 लाख को हम पहुंचने वाले हैं अमवात के ऊपर, और 66 लाख से ज़्यादा हो गए हैं, 66.5 लाख जो इसमें कोरोना केस पॉजिटिव हैं। और उसमें सबसे जो मतलब इस वक्त मुतासरा मुल्क है, सबसे ज़्यादा जहां कोरोना केसेस ने तबाही मचाई है, वो अमेरिका है। अमेरिका के अंदर इस वक्त जो है ना वो तकरीबन 19 लाख से ज़ायद जो है ना वो केसेस वहाँ हुए हैं और अमवात जो है ना हुई हैं तकरीबन 1,09,533 जो है ना अब तक हो चुकी हैं। इसी तरह ब्राज़ील के अंदर जो है ना वो 5,90,000 से ज़ायद जो है ना वो कोरोना मुसद्दका केसेस हैं। अमवात यहाँ 32,688 हुई हैं। रूस के अंदर जो है ना वो 4,41,108 जो है ना कोरोना मुसद्दका केसेस हैं। वहाँ इस वक्त जो तादाद जब अमवात हुई हैं 5,384 है। स्पेन के अंदर इस वक्त 2,87,406 मुसद्दका केसेस हैं, ये चौथे नंबर पे है और यहाँ अमवात की तादाद 27,128 है। बरतानिया इस वक्त 5वें नंबर पे है, यहाँ 2,81,661 जो है ना वो मुसद्दका केसेस हैं और यहाँ मरने वालों की तादाद 39,904 है। इटली इस वक्त 6ठे नंबर पे है, यहाँ जो है ना 2,34,000 केसेस जो है ना मुसद्दका हैं, 2,34,013, और यहाँ जो है ना मरने वालों की तादाद 33,699 है। इंडिया इस वक्त 7वें नंबर पर आ गया है। तो यहाँ जो है ना जो कोरोना मुसद्दका केसेस हैं वहाँ उसकी तादाद जो है वो 2,26,588 है। ये गुज़श्ता कुछ दिनों में इंडिया के अंदर ये तादाद बढ़ी है। तो इंडिया पहले काफ़ी नीचे था लेकिन अब ये 7वें नंबर पर आया है। तो यहाँ मरने वालों की तादाद जो है ना 6,362 है, लेकिन अब इतलात ये है कि उसने कंट्रोल कर लिया है। आगे जो है ना वो तादाद कम बढ़ रही है, इंडिया के लॉकडाउन की वजह से उसको फ़ायदा हुआ है। अब 8वें नंबर पे जर्मनी है, वहाँ 1,84,000
492 تعداد ہے، اور جو کورونا مصدقہ کیسز ہیں، یہاں مرنے والوں کی تعداد جو ہے جرمنی کے اندر وہ 8701 ہے۔ 9ویں نمبر پر ترکی ہے، وہاں 1,67,410 جو ہے نا کورونا مصدقہ کیسز ہیں، یہاہاں مرنے والوں کی جو تعداد ہے وہ 4630 ہے۔ ایران کا اس وقت 10واں نمبر ہے، ایران کے اندر بھی کافی تباہی ہوئی ہے، یہاں جو ہے نا 1,64,270 کیسز ہیں، اور 8,071 کیسز جو ہے نا وہ اموات کے اب تک ریکارڈ ہو چکے ہیں۔ یہ دنیا کی اوور آل تعداد ہے، جو 10 جو ہے ٹاپ کے ممالک تھے جن میں اس وقت کرونا زیادہ ہے، تو وہ میں نے بتائی۔ اب پاکستان کی جو صورتحال ہے، پاکستان میں اس وقت کرونا کیسز جو مصدقہ ہے وہ 87,476 ہے، یہ بہت زیادہ تعداد ہے، اور پچھلے تقریباً 15-20 دنوں سے یہ تعداد زیادہ ہوئی ہے، بڑھی ہے۔ اس میں مرنے والے جو ہے نا ان کی تعداد جو ہے نا 1811 ہو چکی ہے، یہ بھی بڑی تعداد ہے، اور اس میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، جو خطرناک حد تک جو ہے نا وہ اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر ہم صوبہ وائز اس کا اندازہ لگائیں تو اس وقت سب سے زیادہ جو ہے نا کرونا کیسز کی تعداد وہ سندھ کے اندر ہے۔ سندھ کے اندر کرونا کیسز جو ہے نا وہ ہیں 34,577، اور مرنے والوں کی تعداد ہے 575۔ اور دوسرے نمبر پہ پنجاب کی نمبر آتا ہے، وہاں 31,104 جو ہے نا کرونا مصدقہ کیسز ہیں، اور یہاں مرنے والوں کی تعداد 607 ہے۔ اب جو پنجاب کے اندر صحت یاب ہوئے ہیں وہ ہیں 7,712، سندھ کے اندر جو صحت یاب ہوئے ہیں وہ 16,786 ہے۔ تو خیبر پختونخوا کے اندر ٹوٹل جو ہے نا وہ کورونا مصدقہ کیسز کی تعداد جو ہے نا وہ 11,890 ہے، یہاں مرنے والوں کی تعداد 521 ہے، اور 3221 جو ہے نا وہ صحت یاب بھی ہوئے ہیں، یہ بھی اچھی علامت ہے۔ اسی طرح بلوچستان کے اندر 5,224 کورونا مصدقہ کیسز ہیں، یہاں مرنے والوں کی تعداد 51 ہے، اور 2021 جو ہے نا وہ یہاں صحت یاب بھی ہوئی ہیں۔ گلگت بلتستان میں جو ہے نا 852 جو ہے نا وہ ٹوٹل کورونا مصدقہ کیسز ہیں۔ ان حکومتوں نے خاص طور پہ گلگت بلتستان نے اور کشمیر نے بڑی اچھے انتظامات کیے ہیں۔ وہاں آپ دیکھیں 852 کورونا مصدقہ کیسز میں سے 532 صحت یاب ہو چکے ہیں، وہاں مرنے والوں کی تعداد بھی کم ہے، یہاں 12 جو ہے نا وہ اموات ہوئی ہیں۔ حالانکہ اس کے مقابلے میں اگر ہم اسلام آباد کو دیکھیں تو اسلام آباد میں بدقسمتی سے تعداد کافی زیادہ ہے، یہاں اس وقت تعداد جو ہے نا 3,544 جو ہے نا وہ تعداد ہے، اور یہاں صحت یاب 518 ہوئے ہیں، اور یہاں مرنے والوں کی تعداد 38 ہے، یہ بہت زیادہ تعداد ہے۔ آپ احتیاط کریں، خدا را اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو اس سے بچائیں، اور وہ بچانے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں، آپ سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں، ماسک پہنیں، گلوز پہنیں، ہاتھوں کو بار بار دھوئیں، یہ آپ بچائیں، خدا را بچائیں، بہت ساری اموات ہو رہی ہیں۔ تو یہ اسلام آباد کشمیر کے اندر میں نے جیسے بتایا کہ 2 ایسے ہمارے علاقے ہیں جن کی حکومتوں نے بڑا اچھا اقدام کیا، اور ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے، سراہنا چاہیے۔ وہ جہاں گلگت ہے کی حکومت تھی، وہاں آزاد کشمیر کی حکومت کے بھی ٹوٹل مصدقہ کیسز اس وقت 285 ہیں، اور ان میں 173 ٹھیک ہو چکے ہیں۔ بہت اچھی تعداد ہے، بہت مطلب ان کے انتظامات اچھے ہیں۔ میں ان کی حکومت کو، ان کے انتظامیہ کو، پولیس کو، فوج کو، تمام میڈیکل کے اداروں کو جو ہے نا وہ سلوٹ کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اپنے عوام کو بچانے میں کوشش کی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی، اور وہ کافی حد تک کامیاب بھی رہے۔ اور آزاد کشمیر کے اندر جو ہے نا اموات کی تعداد صرف 7 ہے، یعنی ایک تو ان 2 علاقوں میں کرونا کیسز کی تعداد کم ہے، ریکوری زیادہ ہے، اور دوسرا اموات بھی کم ہے۔ تو لہٰذا یہ اس وقت کی ٹوٹل کی صورتحال ہے، اور یہ بھی ہمارے لیے انتہائی جو ہے نا خطرناک علامات ہیں۔ تو لہٰذا اب خدا را اپنے آپ کو بچائیں، اس کو مذاق نہ سمجھیں، اس کو حکومت کی طرف سے افواہیں نہ سمجھیں، یہ بیماری ہے، صحیح معنی بیماری ہے، اور میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، کیونکہ میرا ایک بھائی الحمدللہ وہ ڈاکٹر ہے، وہ جناح ہاسپٹل میں کام کرتا ہے، اس نے بھی مجھے بتایا ہے کہ یہ واقعی بیماری ہے، اور ڈاکٹر بھی اس کی تصدیق کر رہے ہیں۔ تو خدا را اپنے آپ کو بچائیں، اپنے گھر والوں کو بچائیں، اور بچانے کا واحد جو طریقہ یہی ہے کہ احتیاط کریں، حکومتی ہدایات پر عمل کریں، ان کی SOPs پر عمل کریں، اپنے ماسک پہنیں، گلوز پہنیں، غیر ضرورت پر گھروں سے نہ نکلیں، اور ہاتھوں کو بار بار دھوئیں۔ تو اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے گھر والوں کو، پاکستان کو اور پوری دنیا کو اس وبا سے بچائے، اس بیماری سے بچائے، اور جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ دے۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے دوستوں کا، اپنے رشتہ داروں کو، اور انہیں خوشیاں بانٹیے، کیونکہ خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں۔ زندگی دیتی نہیں، لٹاتی، اور وہی کچھ لٹاتے جو آپ دیتے ہیں، لہذا اچھا دیں تاکہ آپ کو اچھا لٹائے۔ بس۔